السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله 20 مئی 2023 کو 50 سال کے بعد حویلیہ کا اجتماع ہونے جا رہا ہے اور ایک ہفتہ رہ گیا اجتماع کی طرف. تمام خادمین اجتماع کی تیاریاں کر رہے ہیں، صفائی کر رہے ہیں، بانس لگا رہے ہیں، صفحے بنا رہے ہیں، ریڈیو میں گن پھینک رہے ہیں. بہت لمبا پنڈال ہے، بہت لمبا حلقہ ہے ابتباد والوں کا ماشاء اللہ سے. ابھی ارسلان آپ کو دکھاتے ہیں، پورا ٹور کرواتے ہیں. یہ آپ دیکھیں،